اللہ سبحانہ و تقدس کا فضل احسان، ان کا کرم، ان کی مہربانی کہ آج مدرسے کے ایک طالب علم نے حفظ قرآن کریم مکمل کیا۔ یہ بڑا لمبا سفر ہے، دیکھنے میں بس اتنا ہے کہ ایک بچے نے حفظ قرآن کریم مکمل کیا، لیکن یہ ایک بہت پرانا خواب ہے۔ بعض اوقات والدین بچے کی پیدائش سے بھی پہلے یہ خواب دیکھتے ہیں اور دل میں یہ خواہش پالتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بچہ دیا تو میں اس کو حفظ کراؤں۔ بعض لوگ ایسے ہیں کہ ان کے ہاں بیٹا نہیں ہوتا، وہ دوسرے بیٹے کا انتظار کرتے ہیں، دوسرا بیٹا نہیں ہوتا تیسرے بیٹے کا انتظار کرتے ہیں۔ اگر بیٹا نہیں ہوتا تو وہ کہتے ہیں چلو بیٹا نہیں ہوا کوئی بات نہیں، وہ اپنی بیٹی کو حفظ کرا دیں۔ ہر مسلمان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میری اولاد میں سے کوئی نہ کوئی قرآن کریم حفظ کرے، اور اس کے لیے وہ پھر کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں۔ بچہ ہوتا ہے، پھر بچے کی تربیت، اس کا پالنا پوسنا، یہ سلسلہ چلتا ہے۔ پھر جب وہ اس قابل ہوتا ہے، چلنا شروع ہوتا ہے، تو وہ مدرسے آ جاتے ہیں کہ جی بچے کو حفظ کرانا ہے، تو ہم ان سے کہتے ہیں ابھی تو آپ کا بیٹا چھوٹا ہے، تھوڑا بڑا ہو جائے تو پھر لے آئیں، جب مدرسے میں رہنے کے قابل ہو جائے، ابھی تو مدرسے میں اکیلا نہیں رہ سکتا، اس کو اپنے قریب کسی مدرسے یا مسجد میں کلاس میں بٹھا دیں، وہاں جا کے قاعدہ پڑھ لیں۔ تو پہلے وہ قریبی مدرسے یا مسجد میں جاتا ہے، وہاں پڑھتا ہے، پھر جب وہ اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ اپنے آپ کو سنبھال سکتا ہے 6, 7, 8 سال کی عمر کا، تو پھر اس کو مدرسے میں لے آتے ہیں، اس کو بہت اچھے کپڑے پہناتے ہیں، والدین اس کو، والد خود چھوڑ کے جاتے ہیں مدرسے، جمعرات کو اس کو لینے آتے ہیں۔ شروع شروع میں جب طالب علم آتا ہے تو وہ روتا ہے، اس کا دل نہیں لگتا، تو صبح شام بھی والد چکر لگاتے ہیں، کبھی چچا آ رہا ہوتا ہے، کبھی بھائی آ رہا ہوتا ہے، کبھی ہفتے کے درمیان گھر لے جاتے ہیں، پھر اس کو خرچہ دے کے جاتے ہیں۔ پھر جب وہ گھر جاتا ہے تو اس کو جتنی ان کی حیثیت ہوتی ہے اس کے حساب سے اس کا زیادہ خیال رکھتے ہیں دوسرے بچوں سے کہ یہ بچہ حفظ کر رہا ہے۔ پھر وہ بچہ کبھی گھر جا کے بولتا ہے میری پٹائی ہوئی ہے، کبھی وہ نہیں بولتا، لیکن اس کی والدہ اس کو دیکھ کے سمجھ جاتی ہیں کہ آج اس کی کوئی پٹائی وغیرہ ہوئی ہے۔ تو بچے کو کوئی مارے تو والدین کے دل پہ کیا گزرتی ہے، لیکن وہ الٹا بچے کو کہتے ہیں کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، خیر ہے بیٹا، اس پہ ثواب ملے گا۔ مارنا نہیں چاہیے، مار پیٹ کا اب دور نہیں ہے، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ضرورت پڑ جاتی ہے اس کی، بچے پر روب کے لیے، اس کو تھوڑا سا وہ کرنے کے لیے، سمجھانے کے لیے۔ ایک بچہ نہ سبق سنا رہا ہے، نہ سبقی سنا رہا ہے، نہ منزل سنا رہا ہے، نہ کسی قانون کی پابندی کر رہا ہے، نمازوں میں ڈھیلا ہے، تو بعض اوقات اس پہ سختی ہو جاتی۔ برس ہا برس گزرتے رہتے ہیں، اس کو آنے جانے کا کرایہ ملتا ہے، اس کو خرچہ ملتا ہے، والد کی اپنی جیب میں پیسے نہیں ہوتے، بعض اوقات وہ جا کے قرض مانگ کے لا کے اس کی ضرورت پوری کرتا ہے، اپنا سوٹ نہیں بناتا، بچوں کا سوٹ بنا لیتا ہے۔ بچے بولتے ہیں آپ نے اس عید پہ سوٹ نہیں بنایا، وہ بولا خیر ہے میرے پاس ہے۔ یہ قربانیاں آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتی۔ والد بیمار ہو جاتا ہے، وہ اپنی دوائی نہیں لیتا کہ اس پہ پیسے زیادہ لگیں گے، لیکن آپ بیمار ہو جائیں تو وہ قرض لے کر آتا ہے، آپ کے دنیا جہان کے ٹیسٹ کراتا ہے، آپ کے لیے دوائیاں لیتا ہے۔ آپ نے شاید کبھی اس نظر سے اپنے والد کو دیکھا ہی نہیں ہوگا کہ وہ آپ کے لیے کتنی قربانیاں دیتا ہے۔ آپ کو کیا پتا، بعض اوقات آپ کے والد آپ کو یہاں لینے آتے ہیں یا چھوڑنے آتے ہیں، اس نے کھانا نہیں کھایا ہوتا، وہ بھوکا ہوتا ہے۔ وہ پھر بہت دیر بعد یہ وقت آتا ہے کہ آپ حفظ قرآن کریم کی منزل پہ پہنچتے ہیں۔ یہ تو رشتہ داروں کے اور گھر کے حالات ہیں، دوسری طرف یہ بچہ، ایک چھوٹا سا 7-8 سال کا بچہ مدرسے آتا ہے، اجنبی لوگوں کے بیچ میں۔ گھر میں وہ آزاد تھا، بادشاہ تھا، میں پراٹھا کھاؤں گا، میں انڈا کھاؤں گا، میں یہ نہیں کھاؤں گا، میں وہ نہیں کھاؤں گا، یہاں پر دال پک رہی ہے، سبزی پک رہی ہے، گوشت پک رہا ہے، کھاؤ، شوربہ تیر رہا ہے، کبھی مرچی تیز ہے، کبھی کم ہے، کبھی پتلا شوربہ ہے، روٹی اتنی سخت ہے، وہ گھر میں نرم روٹی کھاتا ہے، یہاں پر روٹی اس سے توڑی نہیں جا رہی۔ وہ روتا ہے، اس کو گھر یاد آتا ہے، اس کو امی یاد آتی ہے،
ہر آزان کے وقت اس کو مسجد پہنچنا ہوتا ہے. یہ کوئی آسان بات ہے؟ صبح فجر کے وقت اٹھنا, پھر فجر کے بعد سے 11:30 تک پڑھتے رہنا, پھر کھانا کھا کے سو جانا, پھر اٹھ کے ظہر پڑھنا, پھر عصر تک مسلسل پڑھتے رہنا. عصر پڑھ کے تھوڑی دیر باہر میدان میں نکلتے ہیں تو ابھی آدمی کا کھیل شروع ہوتا ہے, اذان ہو جاتی ہے. دنیا میں سب سے جلدی اذان مغرب کی ہوتی ہے, اور دنیا میں سب سے دیر سے اذان جمعرات کے دن عصر کی ہوتی ہے. جمعرات کی عصر کا انتظار ہوتا ہے, یا 4 نہیں بجتے. آدمی بولتا ہے یار یہ 4 کب بجیں گے, یہ چھٹی کب ہوگی. آپ دیکھتے رہتے ہیں گھڑی کو, گھڑی ضد لگا کے بیٹھ جاتی ہے. ایسا لگتا ہے اس کی سوئیوں کو کسی نے پکڑ لیا ہے, 4 بجتا ہی نہیں. دنیا کا سب سے خوبصورت دن طالب علم کے لیے جمعرات ہوتا ہے, حالانکہ اس دن وہ صبح اٹھتا ہے, اس نے سارا دن پڑھائی کرنی ہوتی ہے, لیکن اس کو سب سے اچھا جمعرات کا دن لگتا ہے, کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے آج شام کو میں نے گھر جانا ہے. جمعرات کے دن اگر کسی بات پہ ڈانٹ پڑ جائے, پٹائی بھی ہو جائے, تو وہ اندر سے خوشی رہتا ہے, وہ کہتا خیر ہے یار آج جمعرات ہے, کوئی بات نہیں. جمعرات کو کئی لڑکے دوپہر کا کھانا نہیں کھاتے, اس کو بولے بیٹا کھانا کھاؤ, بھائی استاد جی بھوک نہیں ہے, گھر کی خوشی میں بھوک بھی نہیں لگ رہی ہوتی. دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سارے دنوں کا سردار جمعہ ہے, سب سے خوبصورت دن ہے, لیکن مدرسے کے طالب علم کے لیے جمعہ کوئی اچھا دن نہیں ہے. حالانکہ سارا دن چھٹی ہوتی ہے, لیکن جب فجر کے بعد اٹھتا ہے اور اس کو یہ خیال آتا ہے یار آج عصر کے ٹائم پھر مدرسے پہنچنا ہے, بس اس کا سانس نیچے ہو جاتا ہے. یار دنیا میں سب سے تیز دن جمعہ کا گزرتا ہے, وہ پتہ بھی نہیں لگتا, 9, 10, 11, 12 جمعہ ہو جاتا ہے. بس جمعہ ہوتا ہے طالب علم کی طبیعت نیچے ہو جاتی ہے, طالب یار ابھی پھر جانا پڑے گا, ابھی پورا ہفتہ گھر سے دور رہنا پڑے گا. یہ دل کی کیفیات ہوتی ہیں جس سے وہ چھوٹے سے معصوم بچے گزرتے ہیں. بعض اوقات ڈانٹ پڑتی ہے, بعض اوقات مدرسے میں کوئی لڑکا بڑا ہوتا ہے وہ دھکا دے دیتا ہے, بعض اوقات کوئی لڑکا کسی برے نام سے پکار دیتا ہے, کوئی چڑھا دیتا ہے. پھر مدرسوں میں اکثر لڑکے پٹھان ہوتے ہیں, پٹھانوں میں رونا معیوب سمجھا جاتا ہے. اگر وہ بچہ رو رہا ہوتا ہے تو اس کا مذاق اڑاتے, اس کو بولتے دیکھو رو رہا ہے, وہ بےچارا رو بھی نہیں سکتا, وہ چھپ کے روتا ہے. پھر رونا تو ہر آدمی کو آتا ہے نا, پٹھان کو بھی آتا ہے, پنجابی کو بھی آتا ہے, چھوٹی عمر میں بھی آتا ہے, بڑی عمر میں بھی آتا ہے. یہ بات غلط ہے کہ جی مرد کو درد نہیں ہوتا. مرد کو درد بھی ہوتا ہے, مرد کو سردی بھی لگتی ہے, گرمی بھی لگتی ہے, بھوک بھی لگتی ہے, اس کو مار پڑے تو اس کو چوٹ بھی لگتی ہے. مرد کو امی بھی یاد آتی ہے, ابو بھی یاد آتا ہے, محلہ بھی یاد آتا ہے. اب دوپہر کو 11:30 بجے کھانا مل گیا, اس دن اس کا موڈ اس وقت نہیں تھا یا کھانا اچھا نہیں تھا, اب اس نے نہیں کھایا پیٹ بھر کے, اب عصر کا ٹائم ہو گیا, اس کو سخت بھوک لگی ہوئی ہے. لڑکے ریڑی سے کوئی چیز لے رہے ہیں, کوئی دکان سے لے رہا ہے, اس کا بھی دل چاہ رہا ہے, لیکن اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہیں. اگر پیسے ہیں تو کیا آ جائے گا 50 روپے 100 روپے میں, ایک دن کھا لے گا دوسرے دن پھر. اب وہ انتظار کر رہا ہے کہ بھوک کب عشاء ہوگی, کب کھانا ملے گا. وہ تو کسی کو یہ بھی نہیں بول سکتا کہ قاری صاحب آج مجھے بھوک بڑی لگی ہے, مجھے بہت بھوک لگ رہی, مجھ سے پڑا نہیں جا رہا, مجھے عشاء سے پہلے کھانا کھلا دو. وہ تو یہ بھی نہیں بول سکتا. اگر ماں ہوتی گھر ہوتا تو وہ بولتا ماں مجھے بھوک لگی ہے. اس کی بھوک اس عالم پہ پہنچ جاتی ہے کہ عشاء کے وقت جب کھانے کا وقت آتا ہے تو جب بھوک اپنی انتہا پہ پہنچ جائے وہ مر جاتی ہے, پھر آدمی کو بھوک ہی نہیں ہوتی. پھر وہ ادھر سے نوالا توڑ کے چبا رہا ہوتا ہے, ادھر سے اس کی آنکھوں سے آنسو آ رہے ہوتے ہیں.